السلام کے تعلق سے تاریخی اعتبار سے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم اس کو ویریفائی کر سکے کہ ابراہیم علیہ السلام کب تھے کیا معاملہ تھا تاریخی اعتبار سے ہسٹوریکل ایویڈنسز تو ہم نہیں وہ کر سکتے لیکن اس پر ہمارا ایمان ہے کہ اللہ رب العزت نے جب اس واقعے کو اپنے کتاب میں بیان کر دیا تو ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے اور سارے واقعے جو اللہ نے بیان کی اور جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی ان تمام پر ہم منہ ان ایمان لاتے ہیں لیکن ہسٹوریکلی تاریخ اعتبار سے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ممکن نہیں ہے کہ ہم ٹریس کر سکے ہو سکتا آنے والی تاریخ اس کی شواہد اس کی گواہیاں پیش کریں فی الوقت تو نہیں لیکن جو کچھ بات ہمیں پتا چلتی ہے وہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کسی وقت میں تاریخ کے اندر جو ہے 3000 سے لے کر جو 7000 سال مطلب اس میں بہت اختلاف ہے علماء نے مختلف رائے بیان کی کسی نے کہا کہ یہ 3000 سال پہلے جو ہے آئے تھے کسی نے کہا کہ یہ 5000 سال پہلے تھے کسی نے کہا یہ 7000 سال پہلے کا واقعہ ہے وہ اللہ عالم اللہ بہرحال بہتر جانتا ہے لیکن یہ کافی پرانا واقعہ ہے ایسا واقعہ جو موسیٰ علیہ السلام سے بھی کافی پرانا ہے اور ایک تاریخی حوالے سے اگر دیکھا جائے تو رامسس جو تھا جو فیرون موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا جو فیرون تھا اس کا نام رامسس ٹو تھا ایسے رامسس بول کی 14 بادشاہ گزرے ہیں فیرونی رامسس ٹو تھا جو کہ 2200 سال پہلے عیسیٰ علیہ السلام سے گزرا ہے کم و بیش تو اس اعتبار سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 2000 سال یہ اور 2200 سال وہ مطلب 4000 تو یہی حساب ہو جاتا ہے اس سے کبھی اور قبل پتا نہیں کتنے قبل تو ایک اندازن میں نے اس لئے کہا کہ 7000 سے لے کر 3000 سال یا 4000 سال پہلے ابراہیم علیہ السلام گزرے ہیں بہرحال اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کب گزرے ہیں لیکن جو باتیں بتائی جا رہی ہیں جو چیزیں حاصل کرنا وہ یہ ہے کہ ان کے واقعہ سے ہمیں عبرت لینا ہے اور ان کی توحید کی اس دعوت کو ہمیں سمجھنا ہے اور اپنے زندگیوں میں ہمیں توحید لانا ہے اور عظیم قربانیوں کا جذبہ اپنے نفسوں میں جگانا ہے بہرحال تو ابراہیم